پی پی کٹ پہننے کے 20 منٹ کے یا 15 منٹ کے دوران ہی جو گرمی کی انٹینسٹی ہوتی ہے, جو پسینہ نکلتا ہے اور جو ہمارے گلاسز کے آگے فاگنگ ہوتی ہے, جس سے ہماری ویزیبلٹی, ہماری ورک ایفیشینسی کم سے کم 50-70% کم ہو جاتی ہے, پھر بھی ہمیں پیشنٹ کو دیکھنا پڑتا ہے. نروسنس, کبھی پالپیٹیشن ہونے لگ جاتا ہے اور پانی نہیں پی سکتے, کچھ کھا نہیں سکتے, واش روم تو جا ہی نہیں سکتے, بالکل بھی کچھ بھی نہیں کر سکتے, تو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس میں. اور پورے 6 گھنٹے ماسک لگانا, جب اس ماسک کو اتارتے ہیں نا تو چہرے پہ ہمارے پورے فیس پہ نشان بن جاتے ہیں, پورے کان اتنے زیادہ درد کرتے ہیں بہت زیادہ. پی پی کٹ بیسکلی جو اسٹینڈرڈ پروٹوکال ہے 90 GSM کی تھکنیس ہونی چاہیے, اور اٹ از اے سنگل شیٹ, اور اس کی تھکنیس کی وجہ سے جو انفلٹریشن کی چانسز نیگلیجیبل یا نہیں ہوتی ہیں, تو اسی کی وجہ سے جو باڈی ہیٹ باہر نہیں نکل پاتا, جس کی وجہ سے اتنا سویٹنگ ہوتا ہے. مینٹل سٹریس اس بات کا ہوتا ہے کہ آپ ایک ایسی بیماری کے دروازوں کے اندر جا رہے ہیں جس سے پوری دنیا دور بھاگ رہی ہے, اور ہم انہیں دروازوں کے اندر جا رہے ہیں, انہیں پیشنٹس کو ٹریٹ کر رہے ہیں فار اے ویری لانگ پیریڈ آف ٹائم, تو وہ رسک ہوتا ہے اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے. موسٹلی تو ہم لوگ اپنی فیملی کے ساتھ نہیں رہتے ہیں, ہم لوگوں کو اکوموڈیشن دی ہوئی ہے ہوٹلس میں, ان ہاسٹلس میں. وی ہیو گاٹ اے ویری لمیٹڈ مین پاور, بٹ ایوری بڈی از ٹیکنگ اٹ ایز اے چیلنج, ایز این اپرچونٹی رادر دین یو نو لائبلٹی. شروع میں جب بھی نیا بیچ جاتا ہے, فرسٹ 2 days دے ہیو گاٹ اے ہاریبل ٹائم, ان فیکٹ اٹ از سو سفوکیٹنگ سم ٹائم از ٹو کم آؤٹ, بریتھ آؤٹ سائڈ, ٹیک آؤٹ پی پی از کٹ, سو دیٹ آلسو وی ہیو ٹو ایکسیپٹ پارٹ آف اٹ. ڈیوٹی اسٹارٹ ہونے سے پہلے یو ہیو اے ہیلدی بریکفاسٹ اور اے ہیلدی میل. پہلے ریہائیڈریٹ ہم خود کو کر لیتے ہیں, کئی مرتبہ ایسے موقع آئے ہیں لوگوں کو ورٹیگو ہونے لگتے ہیں, ڈیزینس ہوتا ہے, بلیک آؤٹ ہونے لگتے ہیں, بہت سارے لوگ چکر کھا کے گر بھی جاتے ہیں. جیسے ہمیشہ ہوتا ہے کہ سینک ایسا کام کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں دیش کے لیے, تو اس بار ہمیں موقع ملا ہے کہ ہم بھی کچھ دیش کے لیے کر کے دکھائیں. یہ پی پی ای کٹ پہنے مجھے ابھی 15 منٹ بھی نہیں ہوئے ہیں اور ابھی سے یہ میرے لیے ناقابل برداشت ہو گیا ہے. گرمی, گھبراہٹ, پسینہ اور ساتھ ہی سائے کے ساتھ چلتا یہ ڈر کہ کہیں انفیکشن نہ ہو جائے. اور سوچیے ان ڈاکٹرز اور ان نرسز کے بارے میں جن کے لیے 3 مہینے سے بھی زیادہ سے یہ زندگی کا حصہ جیسا بن گیا ہے. رتل جوشی, وائس آف امریکہ, دلی.